السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ہمارا سلسلہ چل رہا ہے، اس سلسلے کی یہ آٹھویں ویڈیو ہے۔ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ منی کو گاڑی کرنے والی کون کون سی چیزیں ہیں، پھر آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ منی کو پتلا کرنے والی کون سی چیزیں ہیں، کون سی غذائیں ہیں۔ پہلی ویڈیو میں بتایا، اسی میں بتا رہا ہوں، جو چیز منہ میں ڈالنے سے کوئی بھی ہو، وہ 2 روپے کی ہو، 2000 کی ہو، اگر منہ خشک ہو جائے، منہ کے اندر تھوک کی کمی ہو جائے، تو وہ منی کو آڑا کرنے والی چیز ہوتی ہے، چاہے وہ 1 روپے کی ہو۔ اگر منہ کے اندر تھوک زیادہ ہو جائے تو وہ چیز سمجھو منی کو پتلا کرنے والی ہے۔ تو اس کے اندر ابھی آپ کو یہ آ گیا ہے خشخاش، یہ پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے۔ ایک تو اس سے نیند بہت اچھی آتی ہے، اس کا تیل جو ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ صبح شام 2 مرتبہ دن میں کھائیں دوسری چیزوں کے ساتھ، تو یہ بھی منی کو گاڑا کرنے والی غذا ہے، چیز ہے۔ تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ہمارا چینل پروموٹ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔